अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप सब बखैर व आफ़ियत होंगे। बहुत से स्टूडेंट्स ने मुझसे ये सवाल किया कि शेरी कलाम का यानी किसी नज़म का फ़नी व फ़िक्री जायज़ा कैसे लेते हैं। तो इंशाअल्लाह आज के इस लेक्चर में हम इसको समझने की कोशिश करेंगे। हम जब इब्तिदाई सेमेस्टरों में थे तो हम भी अपने असातिज़ा से यही पूछते थे कि फ़न कैसे कहते हैं और फ़िक्र कैसे कहते हैं। लेकिन बाद में जब हम आए छठी, सातवीं, आठवीं सेमेस्टर में पहुँचे तो फिर ये चीज़ें आहिस्ता आहिस्ता स्टूडेंट्स खुद सीख जाते हैं जो पढ़ता है। तो फ़नी जायज़ा कैसे कहते हैं और फ़िक्री जायज़ा कैसे कहते हैं, मैंने कुछ पॉइंट्स लिखे हैं, इंशाल्लाह उसको समझने की कोशिश करेंगे। देखिए, फ़न कहते हैं तरीक़ाकार को और फ़िक्र कहते हैं किसी सोच को, किसी मौजू को या मुख्तसरन किसी बात को। तो किसी बात को किस तरह पेश किया जाए इसको कहते हैं फ़न और फ़िक्र। फ़िक्र कहते हैं बात को और फ़न कहते हैं उस बात को करने के तरीक़ाकार को। यानी फ़न मतलब कैसे वो बात कही जाएगी, जबकि फ़िक्र मतलब क्या, यानी क्या बात, कौन सी बात। ठीक है, तो इसको कहते हैं फ़न और फ़िक्र। मैंने कुछ पॉइंट्स नीचे लिखे हैं फ़नी जायज़े के हवाले से। फ़िक्र तो आप किसी नज़म के उन्वान ही से समझ जाते हैं कि इस नज़म में ये बात हो रही है। मिसाल के तौर पर एक नज़म है बरसात की बहारें, तो इसके उन्वान से आपको पता चलेगा कि इस नज़म में बरसात के हवाले से ही बात होगी। तो अब मौजू तो ये है बरसात की बहारें हैं, लेकिन इसके शायर नज़ीर अकबर आबादी ने किस तरह इसको पेश किया है, किन टेक्निकों का इस्तेमाल किया है, किन टूल्स का इस्तेमाल किया है। ठीक है, तो इसको हम कहते हैं फ़न। तो फ़नी जायज़ा हम कैसे लेंगे? जब भी आप किसी नज़म को पढ़ते हैं और इसका फ़नी व फ़िक्री जायज़ा लेते हैं तो सबसे पहले आप देखेंगे कि शायर ने कौन सी सिन्फ़ अपनाई है। ठीक है, बहुत से असनाफ हैं, कसीदा है, मरसिया है। फिर जदीद नज़म की तरफ अगर हम आते हैं तो आज़ाद नज़म है या नसरी नज़म है, मुअर्रा नज़म है, जो भी है। सबसे पहले आप सिन्फ़ को देखेंगे, उसकी शक्ल को, उसकी हैत को समझेंगे कि ये नज़म की कौन सी किस्म है। नज़म की तो बहुत सी अक़साम है। तो सबसे पहले जब आप फ़नी जायज़ा लेते हैं तो आप सिन्फ़ का हवाला देंगे कि ये फ़लाँ नज़म मुसद्दस तरकीब बंद हैत में है, या ये फ़लाँ नज़म मसनवी की हैत में है, या नसरी नज़म है, या जो भी है, जो जिस हैत में वो नज़म लिखी जा चुकी है आप उसको लिखेंगे। तो इस तरतीब के साथ जिस तरह मैंने ये पॉइंट्स लिखे हैं, तो इंशाल्लाह जो स्टूडेंट्स हैं वो इस तरतीब से लिखेंगे तो उसको अच्छे रिज़ल्ट्स मिलेंगे। तो सबसे पहले आपने सिन्फ़ को पहचानना है। फिर ज़बान व बयान पर आप बात करेंगे। आप हेडिंग देंगे कि ज़बान व बयान। फिर आप लिखेंगे कि इस नज़म की ज़बान व बयान कैसी है, क्या शायर ने सादा और सलीस अल्फाज का इस्तेमाल किया है, या शायर ने अरबी और फ़ारसी के अल्फाज कसरत से इस्तेमाल किए हैं, बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किए हैं। या आप देखेंगे कि तराकीब कैसे हैं, यानी दो अल्फाज को मिलाना, दो अल्फाज के मजमूए को तरकीब कहते हैं। तो आप इस ज़बान व बयान पर बात करेंगे। फ़ारसी के तराकीब हैं, इसमें आप पॉइंट आउट करेंगे ना, नज़म से लेंगे वो कि ये तरकीब फ़ारसी का है। तो आप जब उसको लिखेंगे अपने पेपर में तो इससे आपका जवाब मुदल्लल होगा ज़बान व बयान पर जब आप बात करेंगे। ठीक है, फिर आएंगे आप तशबीहात और इस्तिआरात की तरफ। तशबीहात और इस्तिआरात ये तो शायरी का हुस्न है, इसके बग़ैर तकरीबन शायरी नामुकम्मल है, अधूरी है। तो हर शायर वो अपनी नज़मों में तशबीहात और इस्तिआरात का इस्तेमाल ज़रूर करता है। तो आप हेडिंग देंगे कि तशबीहात और इस्तिआरात का
استعمال، تو پھر آپ نیچے لکھیں گے کہ اس شاعر نے تشبیہ و استعارے کا استعمال کیا ہے۔ تو جو تشبیہ استعمال ہوئی ہے آپ اٹھائیں گے نظم سے اور وہاں پیسٹ کریں گے اپنے نوٹس میں، یا جب آپ سوال حل کرتے ہیں وہاں پر، تو اس سے یہ حوالہ بن جائے گا ایک طرح سے کہ ہاں اس میں تشبیہ اور استعارے کا استعمال ہوا ہے، تو اس سے آپ لوگوں کا جواب مدلل ہو جائے گا۔ ٹھیک ہے، پھر ترنم و موسیقیت، یہ بھی کسی غزل یا کسی نظم کی اہم خوبی ہوتی ہے۔ ہر شاعر ترنم و موسیقیت کا خاص خیال رکھتا ہے۔ الفاظ کے اور حروف کے اتار چڑھاؤ کو ترنم و موسیقیت کہتے ہیں۔ تو جس نظم میں ترنم و موسیقیت ہو تو آپ او بھی لکھیں گے اور 2-3 مصرعے نظم سے اٹھا کر اپنے نوٹس میں لکھیں گے کہ یہاں پر موسیقیت ہے، الفاظ کے اتار چڑھاؤ سے شاعر نے وہ ترنم پیدا کیا ہے۔ بحر کیسی ہے، یعنی کس بحر کا استعمال کیا ہے، یہ اکثر لوگ نہیں لکھتے، اگر آپ لکھ لیتے ہیں تو اچھی بات ہے کہ یہ کون سی بحر ہے۔ بحر پر میں نے پوری تقریباً 10-12 کلاسیں لی ہیں کہ بحر کیسے کہتے ہیں، یعنی علم عروض جو بھی ہیں اس کے حوالے سے، تو اس پر میں نے بہت سے لیکچر دیے ہیں، تو آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں، تو آپ کو بحر کے بارے میں واقفیت آپ میں پیدا ہو جائے گی۔ تو بحر کا آپ خیال کریں گے کہ کون سی بحر استعمال ہوئی ہے، بحر رجز ہے یا بحر مسمن سالم ہے، جو بھی ہے۔ تو اسٹوڈنٹس جو ابتدائی ہوتے ہیں ان کے لیے یہ مشکل ہے، تو جو چوتھے سیمسٹر 3 سیمسٹر کے ہیں وہ اس کو چھوڑ دیں، کیونکہ علم عروض جب تک آپ نہیں پڑھیں گے تو آپ بحر کو نہیں سمجھ سکتے۔ تو اس کے بعد جو پوائنٹ ہے وہ ہے منظر نگاری۔ منظر نگاری شاعری کی جان ہوتی ہے۔ آپ اکثر نظمیں پڑھتے ہیں تو اس میں ایسی منظر نگاری ہوتی ہے کہ قاری یعنی پڑھنے والا یا سننے والا یہ سمجھتا ہے کہ یہ سب میرے سامنے ہو رہا ہے۔ مثال کے طور پر مجید امجد کی نظم ہے آٹوگراف، وہ جو منظر بیان کرتے ہیں گراؤنڈ میں لڑکیوں کا آنا، پھر اس کا چیخ پکار جو وہاں پر ہوتی ہے، وہ کھلاڑیوں سے دستخط لیتی ہے، تو وہ اس طرح منظر نگاری کہتے ہیں کہ بندہ پڑھنے والا یہ سمجھتا ہے کہ میں گراؤنڈ میں بیٹھا ہوں اور یہ سب اپنے سامنے دیکھ رہا ہوں۔ تو منظر نگاری کا ذکر بھی آپ کریں گے، یہ بھی شاعری کی ایک کسی بھی نظم کی ایک فنی خوبی ہوتی ہے۔ اگر منظر نگاری نہیں ہے تو آپ بے شک اس کو اسکپ کر سکتے ہیں۔ تلمیحات کا استعمال، تلمیح کسے کہتے ہیں؟ علم بدیع کی ایک صنعت ہے صنعت تلمیح، یعنی کسی خاص واقعے کی طرف اشارہ کرنا، اسلامی واقعہ ہو جو بھی ہو اس کی طرف اگر شاعر نے اشارہ کیا ہے تو آپ لکھیں گے تلمیحات کا استعمال، اور پھر وہ شعر اٹھائیں گے، وہ مصرع اٹھائیں گے جو نظم میں ہے۔ مثال کے طور پر ابن مریم ہوا کرے کوئی، غالب کا ایک مصرع ہے، تو دیکھیں ابن مریم کی طرف میرے دکھ کی دوا کرے کوئی، ابن مریم کی طرف اشارہ ہے، عیسیٰ علیہ السلام کی جو والدہ ہے، تو آپ لکھیں گے کہ تلمیح کا استعمال اور پھر اس شعر کا آپ حوالہ دیں گے۔ اس طرح اور بہت سے ہیں۔ اور آخر میں سب سے جو امپورٹنٹ ہے وہ ہے علامت کا استعمال۔ علامت تقریباً جو جدید دور ہے اس میں بہت سی علامتوں کا استعمال ہوا ہے، تو یہ چیز آپ جب تک نہیں سمجھیں گے آپ کسی کلام کو اچھی طرح سے نہیں سمجھ سکتے، کیونکہ شعراء علامتوں کا زیادہ استعمال کرتے ہیں اپنی شاعری میں، کیونکہ اس پر ہو سکتا ہے پریشر ہو اوپر سے، تو پھر علامتوں کا سہارا لیتے ہیں۔ اب فیض کی نظم اگر دیکھیں کتے، تو آپ جب اس نظم کو پڑھ رہے ہوتے ہیں تو بظاہر تو یوں لگتا ہے کہ کتے کی بات ہو رہی ہے، کوئی اس کی سوئی ہوئی دم کو ہلا دے، اس طرح کچھ نظم ہے، میں بھول چکا ہوں، کوئی اس کو احساس ذلت دلا دے، کوئی ان کی سوئی ہوئی دم جگا دے، اس طرح ہے، میں بھول چکا ہوں۔ تو اب آپ دیکھیں گے کہ یہ کتے کی بات ہو رہی، لیکن نہیں، جب آپ ڈیپلی اس کو دیکھیں گے کہ یہ تو کتے کی نہیں، انہوں نے مزدور کے لیے یہ کتے کی علامت استعمال کی ہے، تو علامتوں کی پہچان یہ ضروری ہے۔ تو یہ فنی جائزے میں یہ سب آتے ہیں کہ شاعر نے بات کس طریقے سے کی ہے، اس کو ہم کہتے ہیں فنی جائزہ، اور شاعر نے کیا کہا ہے اس کو ہم کہتے ہیں فکری جائزہ۔ تو امید ہے آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آ چکی ہوگی۔ انشاءاللہ پھر نیکسٹ لیکچر میں ملیں گے۔ اللہ حافظ۔